سب سے پہلے شکریہ، چونکہ آپ کا یہ جو ادارہ ہے 200,000 سبسکرائبرز شارٹیسٹ پاسبل ٹائم میں، اس پہ ہمیں کانگریچولیٹ بھی کیا تھا یوٹیوب والوں نے کہ ریکارڈ ٹائم میں اتنے سبسکرائبرز، تو آبویسلی اس کا سارا کریڈٹ، اگر 10% ہمارا ہے تو 90% یہ آپ کا ہے، اور میرے لیے، میں 27-28 سال میں نے لکھا، میرے لیے میرا قاری جو ہے، میرا ریڈر ہے، وہ میرا خاندان ہے۔ اسی طرح اب یہ جو سلسلہ شروع ہوا ہے، میرے سبسکرائبرز ہی نہیں، میرے ویورز بھی، یہ میری فیملی ہیں، اور میں اپنے اس خاندان کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے عزت رکھی، ہماری لاج رکھی، ہمارا مان رکھا۔ ویورز، آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ یوٹیوب انتظامیہ نے بیلی پور میڈیا ہاؤس کی پرفارمنس پہ کم سے کم وقت میں جو پروگرس کی ہے، اس پہ انہوں نے بہت خوبصورت ایک سلور شیلڈ بھیجی ہے، اور ایک بہت ہی خوبصورت یہ خط ہے جو ان کی چیف ایگزیکٹو سوزن کی طرف سے ہے۔ تو یہ آپ کے ساتھ اس لیے شیئر کرنا بہت ضروری تھا کہ یہ بیلی پور میڈیا ہاؤس کی اور آپ کی مشاورت کہہ لیں، انڈرسٹینڈنگ کہہ لیں، یہ ایک مشترکہ کامیابی ہے آپ کی کنٹریبیوشن۔ اور میں اس میں یہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ اتنے کم وقت میں اتنا زیادہ اچیو کر لینا، اس میں بنیادی طور پہ آپ کی مشاورت، آپ کے مشوروں کا، آپ کے فیڈ بیک رول بہت اہم ہے۔ سو آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ یہ شیلڈ ہے، شاید آپ کو نظر آ رہی ہو، یہاں رکھی بھی آپ کے لیے، اور آپ کو مبارکباد دینے کے ساتھ ساتھ میں یوٹیوب کی انتظامیہ اور ان کی جو چیف ایگزیکٹو ہیں سوزین، ان کے انتہائی خوبصورت خط پہ ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں ایک لائن پہلی اس خط کی جو ہے نا وہ پڑھ دیتا ہوں۔ یو جسٹ ڈن سم تھنگ دیٹ ویری فیو یوٹیوب کریٹرز اکمپلش۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم جیسے نالائکوں کے لیے یہ اعزاز کی بات ہے، کمپلیمنٹ ہے۔ اس کی وجہ ہے کہ میں تو کم سے کم وقت دے پاتا ہوں، میری اور انگیجمنٹس اتنی ہیں، لیکن اب میں دیکھوں گا کہ میں بتدریج اپنی انوالومنٹ اپنی اس کمپنی میں بڑھاؤں، اور آپ سے بھی میری یہی درخواست ہے کہ آپ اپنی انپٹ، آپ کی گائیڈنس، آپ کے مشورے، وہ بہت فیصلہ کن ہوں گے۔ تو ونس اگین آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ تھینک یو ویری مچ۔